وہ مجھ سے کبھی کبھی کہتی ہے کہ نانا کیا آپ میری ماں کو لے آئیں گے، میں اس کی ماں کو کیسے لے کر آؤں؟ میں جلدی سے گاڑی میں گیا تاکہ جا کر دیکھوں وہاں ہوا کیا ہے۔ جب میں ان کے گھر کے پاس پہنچا تو میری دنیا ہی بدل گئی۔ وہاں کچھ نہیں تھا، نہ دروازہ نہ باڑ، بس صرف اندھیرا تھا۔ میں نے ان سے پوچھا کہ یہاں رہنے والوں کا کیا بنا۔ انہوں نے کہا پریشان نہ ہوں، کوئی ہلاکت نہیں ہوئی۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ ہم خوفزدہ ہوں۔ ہم ہر ہسپتال گئے لیکن ہم انہیں تلاش نہ کر سکے۔ مجھے پھر بھی امید تھی لیکن وہ کہیں نہ ملے۔ تو پھر ہم سرد خانے میں دیکھنے گئے، لیکن پھر پتہ چلا کہ جب سب سے پہلے میں ان کے گھر پہنچا تھا وہ اس وقت ملبے تلے ہی دبے ہوئے تھے۔ یا خدا، اب میں کچھ نہیں جانتا۔ میری بیٹی کے بہت خواب تھے لیکن وہ انہیں پورا نہ کر سکی۔ میں اپنی نواسی کے لیے کیا چاہتی ہوں؟ میں چاہتی ہوں کہ وہ بڑی ہو کر نیک عورت بنے۔ خدا اس کی حفاظت اور مدد کرے۔ خدا میری نواسی کو حفاظت سے رکھے۔ Yaşı, ben uzamayacağım. Gel buraya.